बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है दोस्तों खैरियत से हो गए, ठीक ठाक हो गए। चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों ये कहानी है दज्जाल की। ये इंतहाई दिलचस्प और हैरत अंगेज़ कहानी है। यकीनन आपको सुन के ज़रूर मज़ा आएगा। एक मरतबा मैं समंदर के सफ़र पर निकला। मुसाफिरों की कुल तादाद 30 थी और हम सब एक कश्ती पर सवार थे। हमारा सफ़र इंतहाई इत्मीनान के साथ कट रहा था कि अचानक हवा चलना शुरू हो गई और समंदर में तूफ़ान आ गया। इस शदीद हवा और तूफ़ानी लहरों के बायस हमारी कश्ती और समंदर में मौजूद दीगर कश्तियाँ डोलती जाने लगी। कश्ती के मुसाफिर इस सूरत हाल से परेशान हो गए और हर कोई अपने अपने खुदाओं को पुकारने लगा, क्योंकि किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे। समंदर से उठने वाली लहरें एक सिमत के बजाय हर तरफ से कश्ती को अपनी लपेट में ले रही थी। थक हार कर मल्लाह ने भी चप्पू छोड़ दिए और एक तरफ बैठ गया, और हम में से हर किसी को ये यकीन हो चला था कि मौत यकीनी है। सूरज गरूब होने को था और इसकी रोशनी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती जा रही थी। शाम का अंधेरा और मंजिल का कोई पता नहीं था। ये भी खबर ना थी कि कश्ती किस सिमत जा रही है और समंदर की लहरें अब कब तक कश्ती को सलामत रहने देगी। इस खौफ व हिरास की इस हालत में रात गुजर गई और सुबह की हल्की हल्की रोशनी फैलने से हर तरफ उजाला हो गया। कश्ती के रात भर हचकोले खाने के बाद किसी को कुछ खबर ना थी कि हम कहाँ पहुँच गए हैं। फिर अगला दिन भी इसी कैफियत में गुजरा और इस रात के बाद दिल और दिल के बाद रात आती गई और हमारी कश्ती को समंदर में फंसे हुए पूरे 30 दिन गुजर गए। फिर अचानक 30 दिनों की इस सूरत हाल के बाद भोले भटके मुसाफिरों को दूर से ऐसा नज़र आया जैसे किसी दरख्त समंदर में खड़े किए हो। 30 दिन से मुसीबत में फंसे हुए मुसाफिरों को ये मंजर देखकर उम्मीद की कुछ किरण नज़र आई और मल्लाह ने जल्द अज जल्द वहां तक पहुंचने की पूरी ताकत के साथ चप्पू चलाना शुरू कर दिए और कश्ती को तेज़ी के साथ इन दरख्तों की तरफ ले जाने लगा। कश्ती में मौजूद मुसाफिर जिन्हें यकीन हो चुका था अब मौत के सिवा कोई चीज़ नहीं, इनके चेहरे ज़िंदगी की उम्मीद से चमक रहे थे। फिर कश्ती जू जू करीब होती गई, दरख्त साफ दिखाई देने लगे। मल्लाह पूरी ताकत से कश्ती चला रहा था कि सूरज गरूब होने से पहले पहले इन दरख्तों तक पहुंचा जाए, ताकि कहीं ऐसा ना हो कि अंधेरा हो जाए और उसके बायस हम इस आखिरी उम्मीद से भी हाथ धो बैठे। फिर कश्ती आहिस्ता आहिस्ता इन दरख्तों की तरफ बढ़ती रही और जब दरख्त करीब हुए तो सारे मुसाफिरों को ये जानकर खुशी हुई कि ये समंदर में वाक़ई कोई जजीरा है। अभी तो सूरज मुकम्मल गरूब नहीं हुआ था कि कश्ती जजीरे के किनारे पहुंच गई। मुसाफिरों को इस जजीरे पर उतरे ज़्यादा देर नहीं गुजरी थी कि दरख्त के दरमियान में से एक अजीबो गरीब किस्म का जानवर निकला। इस जानवर के पूरे जिस्म पर बाल थे और इसके कद लंबे और घना था। ये मालूम ही न होता था कि जानवर का अगला हिस्सा कौन सा है और पिछला हिस्सा कौन सा है। सारे मुसाफिर इस अजीबो गरीब जानवर को देखकर हैरान परेशान हो गए, क्योंकि इनमें से किसी ने भी इससे पहले ऐसा जानवर देखना तो दूर की बात सुना भी न था। अब इस पुरसरार जजीरे पर इसको देखकर सब परेशानी में मुब्तला हो गए कि ये क्या बला है। एक मुसाफिर ने दूसरे मुसाफिर से पूछा कि ये क्या चीज़ है। जानवर की मुसाफिर से ये बात सुनकर मुसाफिर के जवाब से पहले वो जानवर खुद बोला, मैं जासूस हूँ। जानवर के इंसान की तरह गुफ्तगू करने से तमाम मुसाफिर मज़ीद परेशान हो गए,
کیونکہ آج تک انہوں نے کسی جانور کو انسانی زبان میں بولتے نہیں دیکھا تھا۔ چنانچہ سب یہ سمجھنے لگے کہ یہ کوئی چیز نہیں بلکہ یہ جن ہے اور ہمارے سامنے آ گیا ہے۔ تمہاری جاسوسی کا کیا مقصد ہے اور تم کس کے لیے جاسوسی کرتے ہو؟ ایک مسافر نے ہمت کر کے اس سے پوچھ لیا۔ میں جس کے لیے جاسوسی کرتا ہوں اس سے تم ملنا چاہتے ہو تو وہ بھی تم سے ملنا چاہتا ہے، لہٰذا تم میرے ساتھ چلو۔ یہ سن کر تمام مسافر حیران و پریشان چپ چاپ اس کے پیچھے ہو لیے۔ وہ عجیب و غریب جانور درختوں کے درمیان بنے ہوئے راستے سے ہوتا ہوا ایک پرانے محل کے سامنے جا کر کھڑا ہوا۔ محل کو چاروں طرف سے بلند و بالا درختوں نے گھیر رکھا تھا۔ مسافروں نے وہاں پہنچ کر پریشان نظروں سے اس کی طرف دیکھا، پھر جانور کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگے۔ جانور پھر آگے چلا اور سب مسافروں کو ایک بڑے دروازے سے گزارتے ہوئے محل کے اندر لے گیا۔ محل کے اندر داخل ہوتے ہی سب نے دیکھا ایک بہت بڑا شخص زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا اور رہائی کے لیے کوشش کر رہا تھا۔ ہم اس سے پہلے اتنے بڑے قد آور اور اتنے زیادہ رعب والے شخص کو کبھی نہ دیکھا تھا۔ ایک مسافر نے ہمت کر کے پوچھا، تم کون ہو؟ میں کیا ہوں اور کون ہوں یہ تو تم جان ہی لوگے، پہلے یہ بتاؤ کہ تم کون ہو؟ ان سے سوال کرنے والے مسافر سے پوچھا، ہم عرب قبائل تخم اور جذام کے لوگ ہیں۔ اور ساتھ ہی اس مسافر نے اپنے ساتھ بیتی اور یہاں تک پہنچنے کی ساری داستان سنا دی۔ اس قید میں جکڑے ہوئے شخص نے کہا، ذرا مجھے لخلستان بیسال کے متعلق تو بتاؤ۔ اس نے کہا، کیا جاننا چاہتے ہو؟ ایک مسافر نے پوچھا، خبردار، القریب ان پر پھل لگنا بند ہو جائے گا، وہ قیدی غصیلے انداز میں بولا۔ پھر وہ مسافروں سے مخاطب ہو کر کہنے لگا، اچھا طبرستان کے دریاؤں کے متعلق تو بتاؤ۔ مسافروں نے کہا، دریاؤں کے متعلق کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ وہ بولا، اس میں پانی ہے؟ مسافروں نے کہا، ہاں اس میں پانی ہے۔ اس نے کہا، القریب اس کا پانی ختم ہو جائے گا۔ پھر وہ کہنے لگا، مجھے زغر کے چشمے کے متعلق تو کچھ بتاؤ۔ کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ مسافروں نے پوچھا۔ یہی کہ اس چشمے میں پانی ہے کہ نہیں، اور اگر وہاں پانی ہے تو پھر وہاں کے لوگ چشمے کے پانی سے کھیتی باڑی کرتے ہیں؟ پھر وہ پوچھنے لگا، اچھا مجھے ذرا امیوں کے نبی محمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق تو کچھ بتاؤ۔ مسافروں نے جواب دیا، انہوں نے مکہ سے اپنی دعوت کا آغاز کیا اور اب وہ مکہ سے نکل کر مدینہ میں موجود ہے۔ کیا وہ عرب کے لوگوں کے ساتھ کوئی لڑائی لڑے؟ عربوں نے لڑائی میں اس کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ قیدی نے پوچھا۔ جواب ملا، لڑائی میں وہ عربوں پر غالب رہے اور بہت سے عربوں نے تو ان کی اطاعت بھی قبول کر لی ہے اور اب وہ خود کو ان کی تابع داری میں رکھتے ہیں۔ یہ سنتے ہی وہ غصے سے پھلکارا اور زنجیروں کو چھٹکا دیا۔ پھر مسافروں کو مخاطب کر کے بولا، اب میں تم کو اپنے متعلق بتاتا ہوں کہ میں دجال ہوں، اور تمہاری باتوں سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ مجھے یہاں سے نکلنے کی اجازت ملے گی۔ پھر میں اس جزیرے سے نکلوں گا اور 40 دن میں ساری دنیا گھوموں گا۔ دنیا کی کوئی بستی اور کوئی گاؤں ایسا نہیں ہوگا جہاں سے میرا گزر نہ ہو۔ ہاں، مکہ اور مدینہ میں جانا میرے بس سے باہر ہے، مجھے وہاں جانے کی اجازت نہیں۔ میں ان دونوں شہروں میں داخل ہونے کی کوشش بھی کروں گا تو میرے آگے فرشتے رکاوٹ بن جائیں گے، ان کے ہاتھوں میں تلواریں ہوگی اور وہ مجھ سے لڑیں گے۔ یہ داستان ہمیں ایک صحابی حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ نے سنائی، جو اسلام قبول کرنے سے پہلے عیسائی تھے۔ یہ عجیب و غریب واقعہ دیکھنے کے بعد وہ آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر مسلمان ہو گئے۔ امید ہے دوستو آپ کو ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا اور اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔